وسلم عليك يا حبيب الله. محبت نال پڑھیے حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ساڈا درود پاک سن دے بھی نے اور سن کے جواب بھی عطا فرماندے نے. اے حضور نو رب تعالی نے طاقتاں عطا فرمائیاں نے اج اسی کسے نو سلام کریے اس دی مرضی جواب دے وے یا نہ دے وے لیکن حضور سانو جواب دین کتنی اے خوشبختی ساڈی. اس وجہ تو محبت نال پڑھو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. اعلی حضرت کلام نے صرف دو اشعار پیش کر کے اجازت چاہواں دا سارے محبت نال پڑھ لو. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے. آواز آنی چاہیے. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے. سبحان اللہ کہہ دیں ایک دفعہ. دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہجاں تمہارے لیے. دہن میں زبان تمہارے بدن میں ہے جان تمہارے لیے. ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. سب محبت نہ پڑھو. زمین و زمان تمہارے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے. اور اشارے سے چاند چیر اشارے سے چاند چیر دیا ڈوبے ہوئے خیم کو پھر دیا. گئے ہوئے دن کو عصر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے. محفل سجانے ہیں حضور دے نعرے لگانے ہیں صرف 21 آرزو تے جڑی اعلی حضرت نے بیان کیتی آخر دے. سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے لیوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے. زمین و زمان
تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے